Assalamu alaikum friends, this is Kashif Shahzad. I am an IELTS trainer. I teach IELTS online and offline. बार्टफुल एजुकेशनल सर्विसेज के नाम से हम लोग गुजरात में एक इदारा रन कर रहे हैं जहाँ पे IELTS और स्पोकन इंग्लिश हम लोग सिखाते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट काउंसलिंग और टीचर ट्रेनिंग भी मैं करता हूँ, कुछ स्कूल्स के साथ अटैच हूँ। अभी रिसेंटली मैंने एक ट्रेनिंग फ़िनिश की उस्मानिया स्कूल के साथ। उस्मानिया स्कूल जो कि उस्मानपुरा गुजरात में मौजूद है और उसके इंचार्ज फैज़ अहमद फैज़ा हैं, जो कि मेरे बड़े अच्छे और इंतहाई मुखलिस दोस्त हैं। उन्होंने इस चीज़ को रियलाइज़ किया कि उनके टीचर्स को ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है, तो लिहाजा उन्होंने फिर हमने लास्ट ईयर भी एक ट्रेनिंग की, लेकिन वो इतनी तवील नहीं थी। उसमें 20 to 25 आवर्स एक एक्सपेरिमेंट उन्होंने भी किया था। लेकिन इस साल उन्होंने मुझे पूरा मौका दिया और हमने समझ लें कि 2-2.5 महीने 8 to 10 वीक्स हफ्ते में 2 दिन हमने उनके साथ स्पेंड किया। और हमारा मेन मकसद इस ट्रेनिंग का था कि उनको ऐसे राइटिंग के बारे में बताना, प्रैक्टिस करवाना और उनकी स्पोकन इंग्लिश स्किल को बढ़ाना था। सैफुल्लाह खान साहब जो हैं उस्मानिया वेलफेयर सोसाइटी के चेयरमैन हैं, जो इसको फाउंडर भी हैं, उनकी सरपरस्ती में ये इदारा चल रहा है उस्मानिया स्कूल के नाम से, उस्मानपुरा में। बड़ी मशहूर शख्सियत हैं, लोग उनको जानते हैं उनके अच्छे कामों की वजह से, उनकी एक साख है। तो उनको भी मदऊ किया हमने इस तकरीब में, जो कि पिछले सैटरडे को हुई थी। उसके आप कुछ न कुछ वीडियोस या राइटिंग्स मेरी देख चुके होंगे। उस बारे में मैंने एक तहरीर भी पोस्ट की थी फेसबुक पे भी, टिकटॉक पे भी और अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर भी। काफ़ी लोगों के कमेंट्स आए, बड़े लोगों ने दुआएं की। सबसे पहले तो उन लोगों का बहुत शुक्रिया। आप लोग मेरे लिए दुआएं करते हैं, आप लोग मुझे अप्रिशिएट करते हैं, कमेंट करते हैं। मैं तहे दिल से आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आप मेरी हौसला अफजाई करते हैं। मुझे टीचर्स ने सवाल पूछा कि सर आपकी इस ट्रेनिंग से क्या तवक्कुआत थी, तो मैंने उनको जवाब दिया कि मेरी कोई आप लोगों से ज़्यादा तवक्कुआत नहीं थी, मेरी अपने आप से तवक्कुआत थी कि काशिफ तुम कैसा परफॉर्म करते हो, तुम कितना सीखते हो और कितना सिखा पाते हो, कितना इन्फ्लुएंस कर पाते हो टीचर्स को। देखो, सिखाना तो मैं कहता हूँ बड़ा आसान है। वाइट बोर्ड पे मैं लेक्चर दे देता हूँ इंग्लिश के या स्पोकन इंग्लिश के, या कोई भी मैं आपको लेक्चर दे दूँ, वो तो बड़ा आसान है। लेकिन इन्फ्लुएंस करना, कनेक्ट करना अपनी ऑडियंस के साथ, अपने टीचर्स के साथ जिनकी आप ट्रेनिंग कर रहे हैं, वो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके बगैर आप ना अपना नॉलेज ट्रांसफ़र नहीं कर सकते किसी के दिल में। तो मेरे लिए ये एक टेस्ट था। पिछले साल मेरा थोड़ा विजन और था, या मेरा थोड़ा मेंटल लेवल और था। इस साल मैंने और ग्रो किया, मैंने सीखा चीज़ों को, और मैंने कहा कि इस अपॉर्चुनिटी को मैंने कन्वर्ट करना है अच्छे रिज़ल्ट्स में। और मैंने मैनेजमेंट को तो ज़ाहिर है जिन लोगों ने मेरे पे एतमाद किया, जो लोग मुझे इस यकीन से लाए कि वो कोई ना कोई तब्दीली आएगी उनके टीचिंग सिस्टम में, उनके स्कूल में, तो मुझे उनको भी कुछ ना कुछ आउटपुट देनी थी। अल्लाह का नाम लेके मैंने शुरू किया। मेरे पास फ्राइडे होता था और सैटरडे होता था। टोटल मेरे पास समझ लें 6 आवर्स होते थे। फ्राइडे 2 आवर्स मेरी क्लास भी होती थी, सैटरडे को मेरी छुट्टी होती थी। मैंने अपनी छुट्टी के 4 घंटे सुबह के मैंने ट्रेनिंग को दे देने। टोटल 6 आवर्स अ वीक, सो समझ लें कि 8 से 9 वीक हमारी ये ट्रेनिंग थी, ऑलमोस्ट 50 आवर्स। फ्राइडे को हम लोगों ने स्पीकिंग डे रख लिया, सैटरडे को हम लोगों ने राइटिंग डे रख लिया। थोड़ा थोड़ा करते उनको स्टेज पे बुलाते। जब मैंने स्टार्ट किया तो उनको स्टेज पे आने से डर लगता था, बोलने से डर लगता था, इंग्लिश से डर लगता था। तो आखिरी जो 2 वीक्स से उनमें मेरे पास कुछ पिछले हफ्ते की वीडियोस भी बनी हुई हैं। फंक्शन की वीडियोस अनफॉर्चुनेटली प्रॉपर नहीं बन सकी, मेरे माइक्स मेरे पास अवेलेबल नहीं थे अनइवन सर्कमस्टांसेस की वजह से, वरना आई वुड हैव डेफिनेटली कैप्चर्ड ऑल द वीडियोस एंड पिक्चर्स। तो मुझे उस पर थोड़ा अफसोस रहेगा। लेकिन मुझे खुशी इस चीज़ की है कि इदारे के जो रूह रवां हैं, सरबराह हैं और इंचार्ज हैं, उन लोगों की कमेंट्स, उन लोगों की बातें, उनसे मुझे बहुत ज़्यादा सेटिस्फेक्शन हुई। किया तो मैंने अपने लिए था, अपनी तरक्की के लिए, अपने ग्रोथ के लिए,
باقی میری نیت یہ تھی کہ میں ڈیڈیکیشن سے کروں گا تو رزلٹ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور دے گا، ان ٹیچرز کے ذریعے ہی دے گا۔ ٹیچرز کو بھی میں نے یہ بات کہی کہ آج آپ لوگوں نے بولنا ہے، میں نے نہیں بولنا۔ آج آپ لوگوں نے اس چیز کا اظہار کرنا ہے کہ کاشف صاحب نے کیا کام کیا ہمارے ساتھ، اور کاشف صاحب اپنے منہ سے کچھ نہیں کہیں گے جی میں نے کیا کیا ٹیچرز کے ساتھ۔ ہاں، کاشف صاحب صرف اپنے منہ سے یہ کہنے کے قابل ہوئے کہ سر جب یہ میرے پاس آئے تھے ٹیچرز تو یہ بول نہیں سکتے تھے اسٹیج پہ آ کے، آج آپ کے سامنے کوشش ہوگی کہ ٹیچرز آپ کے سامنے بولیں اور پرفارم کریں۔ انہوں نے اپنے پوٹینشیل سے زیادہ پرفارم کیا، میں ان کے لیے دعا گو بھی ہوں اور شکر گزار بھی ہوں، ٹیچرز کا شکریہ ادا کیا کہ آپ لوگوں نے بہت اچھا پرفارم کیا، اپنے پوٹینشیل کے مطابق پرفارم کیا، اور انشاءاللہ آنے والی لائف میں آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ خان سیف اللہ خان صاحب نے اپنی تقریر شروع کی تو انہوں نے ایک جملہ کہا میرے لیے جو بڑا حیران کن تھا، وقتی طور پہ ایسے لگا جیسے کسی نے مجھے بے لباس کر دیا محفل میں، بھری محفل میں، کسی نے مجھے آشکار کر دیا، کسی نے میری نیت بھانپ لی۔ وہ کہتے ہیں یہ جو کاشف ہے نا، اس کو پیسوں سے اتنی محبت نہیں ہے، اس کو علم بانٹنے کا ٹھرک ہے۔ تو یہ وقتی طور پر تھوڑا فکرہ مجھے عجیب لگا، لیکن جب میں نے سوچا تو میں نے کہا یار یہ تو پھر سمجھ لو کہ میری ساری محنت کا پھل ایک جملے میں انہوں نے ادا کر دیا کہ اس کو شوق ہے علم سکھانے کا، اس کو بتانے کا، سکھانے کا، انفلوئنس کرنے کا، محبت بانٹنے کا۔ اور فیض صاحب کا ایک جملہ بڑا زبردست مجھے لگا، انہوں نے کہا کہ پڑھانے والے ٹیچر تو بہت زیادہ ہوتے ہیں، گھر میں بھی ہمیں سکھایا جاتا ہے، اسکولز میں بھی سکھایا جاتا ہے، کالج میں بھی سکھایا جاتا ہے، لیکن محبت اور اعتماد بانٹنے والے بڑے کم لوگ ہوتے ہیں۔ ایسے والدین بھی کم ہوتے ہیں جو محبت اور اعتماد بانٹیں اپنی اولاد میں۔ تو ان کا جملہ کسی ایک تو گولڈن ورڈز جو انہوں نے کہے اور میرے لیے وہ سنبھال کے رکھنے کے قابل، انہوں نے کہا کہ کاشف صاحب نے اپنی ٹریننگ کے دوران محبت اور اعتماد بانٹا، محبت کے ساتھ اعتماد بانٹا ٹیچرز میں، جس کی وجہ سے وہ اسٹیج پر کھڑے ہو کر بولنے کے قابل ہوئے، اور وہ بھی انگلش میں۔ یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے میرے لیے بھی، اسکول کے لیے بھی، ادارے کے لیے بھی، اوور آل سب کے لیے یہ ایک اچیومنٹ ہے۔ اسکول کی پرنسپل میڈم محمودہ، وہ پہلے بھی ایک دو دفعہ کامنٹ کر چکی ہیں، اس دفعہ پھر انہوں نے اس چیز کا اظہار کیا، فرماتی ہیں کہ کاشف صاحب کی باتوں میں اب روحانیت کی جھلک نظر آتی ہے، اور یہ انگلش اتنی زیادہ نہیں سکھاتے جتنی یہ لائف سکھاتے ہیں۔ پہلے تو میں تھوڑا پریشان ہوا، میں نے کہا انگلش تو میں نے سکھائی ہے یار، لیکن کہتے ہیں کہ انگلش بھی سکھاتے ہیں ماشاءاللہ اچھی سکھاتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ آپ زندگی سکھاتے ہیں، زندگی کی باتیں بتاتے ہیں۔ تو یہ بھی میرے لیے ایک خوشی کا باعث تھا، میرے لیے یہ سب سے بڑا پھل تھا، سب سے بڑا پھل جو ٹیچرز اسٹیج پہ آ کے بولی، انہوں نے پرفارم کیا، یہ میرے لیے بڑی اچیومنٹ تھی۔ اور پھر دوسری بات، جو نتیجہ میری مینجمنٹ نے، میرے ایڈمنسٹریشنز نے دیکھا، جنہوں نے میرے پہ اعتماد کیا، ان کو بھی خوشی ہوئی کہ واقعی ہمارے ٹیچرز کے ساتھ محنت ہوئی ہے، کوشش ہوئی ہے، اور آج اس کا رزلٹ ہمارے سامنے ہے۔ تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں، میں عثمانیہ ویلفیئر سوسائٹی، عثمانیہ اسکول کی مینجمنٹ کا شکر گزار ہوں، اور میں اپنے ٹیچرز کا شکر گزار ہوں جنہوں نے میری باتوں کو سنا اور اس پر عمل کیا، اور اس کا نتیجہ ان کے سامنے آ گیا، اور یہ نتیجہ ساری لائف ان کے ساتھ رہے گا۔ میں نے انہیں کہا کہ میں یہ کلیم نہیں کرتا کہ میں آپ کا کوئی بڑا اچھا، میں نے آپ کو بڑا فلوئنٹ سپیکر بنا دیا، آپ کو انگریز بنا دیا، لیکن آپ اپنی لائف میں جہاں پہ بھی انگلش کی بات کریں گے، جہاں پہ لائف کی بات کریں گے نا، وہاں پہ پہلا نام میرا آئے گا کہ کاشف شہزاد ایک بندہ تھا جس نے ہمیں پش کیا، موٹیویٹ کیا، اور اس ٹریک پہ لے کے آئے۔ کئی ٹیچرز انگلش بولنے سے ڈرتے تھے، کئی ٹیچر انگلش سے ہی ڈرتے تھے، تو ان ساری چیزوں کو ملا کے اینڈ پہ انہوں نے اتنا اچھا پرفارم کیا کہ انہیں خود نہیں بعد میں احساس ہوا کہ یار ہمارے اندر کتنا اعتماد آ گیا۔ تو مجھے آپ سب لوگوں کی دعائیں چاہیے، آپ کی دعاؤں کی وجہ سے ہی میں چل رہا ہوں، آپ کی دعاؤں کی وجہ سے ہی یہاں تک پہنچا ہوں، اور آپ کی دعاؤں کی وجہ سے ہی آگے جاؤں گا۔ تو اپنی دعاؤں میں، ڈھیر ساری دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، آپ کے معاملات میں آپ کو ذہنی، جسمانی اور روحانی تندرستی عطا فرمائے اللہ تعالیٰ آپ سب کو، اور
دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ لائف لرننگ چینلز میں نیکسٹ ٹائم کسی اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. تھینک یو ویری مچ.